बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। बिहार में ज़बरदस्त सियासी तब्दीलियाँ हो रही हैं, सियासी काया पलट हो गई है और वहाँ पर नीतीश ने बीजेपी का साथ छोड़ दिया है और आरजेडी का दामन थाम लिया है और दोनों हुकूमत बनाएंगे। इस खबर के, इस वाक़े के हिंदुस्तान की सियासत पर क्या असरात पड़ेंगे, इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस। बिहार में सियासी काया पलट, बीजेपी जेडीयू इत्तेहाद खत्म, नीतीश कुमार ने दिया इस्तीफा। आरजेडी, जेडीयू और कांग्रेस का नया महागठबंधन, नीतीश को लीडर चुन लिया गया, हुकूमत बनाने का दावा पेश। बीजेपी ने दगाबाजी करार दिया, चिराग पासवान ने किया नए इलेक्शंस का मुतालबा, अखिलेश ने कहा अच्छी शुरुआत है। नाबलस में इस्राएली फौज का ऑपरेशन, अल-अक्सा ब्रिगेड कमांडर समेत 3 फलस्तीनी जाँ बहक। लेबनान में फलस्तीनियों को निशाना बनाने के खिलाफ हसन नसरुल्लाह ने दी इस्राइल को वार्निंग, हुसैन आमिर अब्दुल्लाहियान ने की इस्माइल हानिया से बातचीत। नाइजीरिया में आशुरा जुलूस पर फौज का हमला, कई जाँ बहक और जख्मी, कदूना रियासत में तनाव। इंडिया, पाकिस्तान और कई मुल्कों में आशुरे का दिन अकीदत और एहतराम से मनाया गया, करबला के शहीदों की याद। फ्लोरिडा में डोनाल्ड ट्रंप के घर पर FBI धावा, कई दस्तावेजात जब्त, साबिक सदर ने कहा अमरीकी कौम का तारीख दौर है। बेकवेल केक हाउस, हम तैयार करते हैं खालिस अपने हाथों से ड्राई फ्रूट्स, प्योर घी और नंबर 1 क्वालिटी के जाफरान, पिस्ता, बादाम, काजू और खोए से तैयार किए गए बेकवेल के स्पेशल दम के रोट। हिंदुस्तान में पहली मर्तबा शुगर फ्री और गुड़ केसर रोट तैयार करने वाले पहले बेकर्स, अपने नाम की तरह क्वालिटी में भी नंबर 1 है। सारे शहर की पसंद बेकवेल केक हाउस, टोरी चौकी, एक्स रोड, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बिहार की। बिहार में सियासी काया पलट हो गई है, बीजेपी और जेडीयू का इत्तेहाद खत्म हो गया। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया और अब वो आरजेडी और कांग्रेस के साथ मिलकर हुकूमत बनाएंगे। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने गवर्नर फागू चौहान से राजभवन में मुलाकात करते हुए इस्तीफा पेश किया। इसके बाद उन्हें महागठबंधन का लीडर चुना गया। बाद में उन्होंने तेजस्वी यादव के साथ गवर्नर से दोबारा मुलाकात की और हुकूमत बनाने का दावा पेश किया। इससे पहले जेडीयू ने अपनी एक मीटिंग में बीजेपी के साथ इत्तेहाद तोड़ने का फैसला किया। आरजेडी और कांग्रेस की मदद से नई हुकूमत बनने का रास्ता साफ हो गया है। आरजेडी और कांग्रेस ने सपोर्ट लेटर्स नीतीश कुमार को पेश कर दिए ताकि नई हुकूमत बनाई जा सके। जेडीयू लेजिस्लेटिव पार्टी मीटिंग में बीजेपी के साथ ताल्लुक तोड़ने का फैसला किया गया। इस मीटिंग की सदारत चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने की। कम्युनिस्ट पार्टियों ने भी सीनियर आरजेडी लीडर तेजस्वी यादव को अजीम इत्तेहाद बनाने के लिए सपोर्ट लेटर हवाले किया। जेडीयू और आरजेडी की मीटिंग्स हुई जिनमें साबिक जेडीयू सदर आरपी सिंह के पार्टी से इस्तीफे से पैदा सूरत हाल के पस मंज़र में स्ट्रैटेजी पर गौर किया गया। जेडीयू और बीजेपी के दरमियान बहुत दिनों से सब कुछ ठीक नहीं था, ऐसे मुसलसल इशारे मिल रहे थे। जेडीयू को शिकायत थी कि पार्टी लीडर आरपी सिंह को नीतीश कुमार से सलाह मशवरे के बगैर मरकजी वजीर बनाया गया। इसके अलावा हाल ही में जेडीयू ने आरपी सिंह की राज्यसभा रुकनीत में इजाफा नहीं किया था। नीतीश कुमार के एक करीबी साथी ने चीफ मिनिस्टर के हवाले से बताया कि वो काफ़ी नाराज़ हैं और उनका ख्याल है कि अमित शाह रिमोट कंट्रोल के ज़रिए बिहार को चलाने की कोशिश कर रहे हैं और महाराष्ट्र जैसी बगावत उनकी पार्टी में कराना चाहते हैं।
जितन राम मांझी की हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा ने भी पार्टी की एक मीटिंग के बाद ऐलान किया कि वो नीतीश कुमार और महागठबंधन की हुकूमत का साथ देंगे। हाल ही में आरजेडी में मजलिस के 4 अरकान के शामिल होने के बाद रियासत में वो सबसे बड़ी पार्टी बन गई। वो 243 रुकनी असेंबली में आरजेडी 79 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी है। बीजेपी की 77 सीटें हैं, जेडीयू की 45, कांग्रेस की 19, कम्युनिस्ट पार्टियों की 16 और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा की 4 सीटें हैं। जेडीयू में ये एहसास पाया जा रहा था कि अमित शाह महाराष्ट्र की तरह बिहार में जेडीयू को तोड़ना चाहते हैं। इस तरह जेडीयू ने दूसरी मर्तबा बीजेपी के साथ रिश्ता तोड़ा है। नीतीश कुमार ने कहा कि बीजेपी से इत्तेहाद तोड़ने के लिए पार्टी में एक राय है। बीजेपी ने जेडीयू के फैसले पर तनकीद करते हुए कहा कि ये दगाबाजी है। बीजेपी के रियासती सदर संजय जायसवाल ने कहा कि हमने 2020 का इलेक्शन एनडीए के बैनर तले लड़ा था और मैंडेट बीजेपी और जेडीयू के हक में आया था। हमने ज्यादा सीटें जीती थी, इसके बावजूद नीतीश कुमार को चीफ मिनिस्टर बनाया गया। आज जो कुछ हुआ वो बिहार के अवाम और बीजेपी से दगाबाजी है। इस्तीफे के बाद नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के मकान पर गए और उनसे मुलाकात की। बाद में दोनों ने गवर्नर से मुलाकात करते हुए हुकूमत बनाने का दावा पेश किया। नीतीश कुमार को महागठबंधन के लीडर की हैसियत से चुन लिया गया, जिसके बाद ये दावा पेश किया गया। आरजेडी लीडर्स के हवाले से कहा गया कि नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव से कहा कि 2017 में जो कुछ हुआ उसे भूल जाना चाहिए और एक नया दौर शुरू करना चाहिए। महागठबंधन लीडर चुने जाने के बाद नीतीश ने नई हुकूमत बनाने का दावा पेश किया। मरकजी वजीर अश्विनी चौबे ने नीतीश कुमार को मौका परस्त करार दिया। एलजेपी के चिराग पासवान ने कहा कि नीतीश कुमार ने 2 मरतबा अवामी मैंडेट की तौहीन की। उन्होंने रियासत में नए इलेक्शंस का मुतालबा किया। एसपी लीडर अखिलेश यादव ने बिहार के हालात पर तबसरा करते हुए इसे मुल्क के लिए एक अच्छी शुरुआत करार दिया और उन्होंने कहा कि 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो तहरीक शुरू की गई थी और अब भारत छोड़ो की तरह बिहार से एक नया नारा उठ रहा है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक बिहार के हालात 2024 के इलेक्शन से पहले जो लोकसभा इलेक्शंस होने वाले हैं, अपोजिशन कैंप में इत्तेहाद के हवाले से एक अच्छी खबर है। हालिया अरसे में प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शंस में अपोजिशन में इंतशार बेनकाब हो गया था, लेकिन इसके बाद बिहार के हालात से एक नई तवानाई अपोजिशन कैंप को मिल सकती है, जिसे 2024 में बीजेपी को चैलेंज करने के लिए कई मुश्किलों और चैलेंजेस का सामना है। बात करते हैं फ़लस्तीन की। इस्राएली फौज ने नाबलस में एक ऑपरेशन करते हुए 3 फ़लस्तीनियों को हलाक कर दिया और कई को जख्मी किया। गाजा में सीज़ फायर के सिर्फ 2 दिन बाद यह ऑपरेशन किया गया। नाबलस के पुराने शहर में एक मकान पर सिपाहियों के धावे के बाद झड़पें हुई। इस्राएली फौज ने मिसाइल्स के जरिए इमारतों को तबाह किया, जिससे इमारतों के अंदर मौजूद लोग हलाक या जख्मी हुए। फ़लस्तीन की वजारत सेहत ने बताया कि 3 लोगों को इंतहाई नाजुक हालत में हॉस्पिटल लाया गया, जिनकी बाद में मौत हो गई। उनकी पहचान कमांडर इब्राहिम नाबलसी, इस्लाम सबूर और हुसैन जमाल ताहा की हैसियत से की गई। एक रिपोर्ट में कहा गया कि मरने वालों में इस्लामी जिहाद के कमांडर शामिल है। उनकी पहचान इब्राहिम नाबलसी की हैसियत से की गई, जो अल-अक्सा शहीदी ब्रिगेड के कमांडर थे। इस ऑपरेशन में कई फ़लस्तीनी जख्मी हुए हैं। जख्मियों की तादाद कम से कम 40 बताई गई, जिनमें से 4 की हालत नाजुक है। नाबलसी को शेर नाबलस कहा जाता था। वो कई महीनों से अंडरग्राउंड थे। उन पर इसराइल ने कई मरतबा हमले किए थे। हिजबुल्लाह लीडर हसन नसरुल्लाह ने इसराइल को वार्निंग दी है कि वह लबनान में फ़लस्तीनी मुज़ाहमतकारों को निशाना ना बनाए। हसन नसरुल्लाह ने कहा कि ऐसे किसी भी हमले पर खामोश नहीं बैठा जाएगा। इसराइल के वज़ीर दिफ़ा बेनी गेंट्स ने लबनान में इस्लामी जिहाद के अरकान को निशाना बनाने का इशारा दिया है। हसन नसरुल्लाह ने आशुरा के मौके पर ख़िताब करते हुए कहा कि उन्हें यानी इसराइल को ऐसे हमलों की कीमत चुकानी पड़ेगी। हाल ही में इसराइल ने गाजा और नाबलस में इस्लामी जिहाद के कमांडर्स को निशाना बनाया है।
حسن نصراللہ نے کہا کہ ان کی تنظیم حزب اللہ اسرائیل کے خلاف لڑائی میں پیش ہے اور اگر اسرائیل نے لبنان کی زمین پر حملے کی جرت کی تو جوابی حملے کیے جائیں گے، اور انہوں نے کہا کہ حزب اللہ بحیرہ روم یا میڈیٹرین سی میں متنازع سمندر کے بارے میں لبنانی حکومت کے مطالبات پر اسرائیل کے جواب کا انتظار کر رہی ہے۔ یہ علاقہ گیس اور تیل کی دولت سے مالا مال ہے۔ حسن نصراللہ نے کہا کہ لبنان اور اس کے عوام اپنی سمندری دولت کی لوٹ کو برداشت یا قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے جلد سے جلد لبنان میں حکومت بنانے پر زور دیا اور تمام سیاسی گروپوں سے کہا کہ وہ اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ انہوں نے نائجیریا میں فوج کے ہاتھوں عزاداروں کی ہلاکت پر دلی تعزیت کا اظہار کیا۔ حسن نصراللہ نے غزہ میں فلسطینی مزاحمت کاروں کی تعریف کی جنہوں نے اسرائیل سے ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔ حسن نصراللہ نے عراق کے تمام سیاسی گروپوں سے کہا کہ وہ اختلافات کو دور کرتے ہوئے غیر ملکی سازشوں کو ناکام بنائیں۔ نصراللہ نے کہا کہ ایران مزاحمت کے محور کا مرکز ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین عامر عبداللہیہ نے حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ سے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ دونوں لیڈرز نے اسرائیلی جارحیت کی مخالفت کی اور مزاحمت جاری رکھنے کا عزم کیا۔ دونوں نے جاں بحق فلسطینیوں کے خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار کیا۔ عبداللہیہ نے فلسطینیوں کے خلاف جارحیت کو روکنے کے لیے OIC اور یونائیٹڈ نیشنز کے ساتھ مل کر کام کرنے کی کوششوں کا ذکر کیا۔ ترکی کے صدر طیب ایردوان نے سیریا کے صدر بشار الاسد سے جلد بات چیت کرنے کا اشارہ دیا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے کٹر مخالف رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان نارتھ سیریا میں ترکی کی سرگرمیوں کے بارے میں تناؤ پایا جاتا ہے۔ معلوم ہوا کہ رشین صدر ولادیمیر پوٹین نے تجویز پیش کی کہ دونوں لیڈرز بات چیت کریں۔ افریقہ کے ملک نائجیریا میں عاشورہ جلوس پر سپاہیوں کے ایک حملے میں کئی لوگ جاں بحق اور زخمی ہوئے۔ یہ واقعہ کدونا ریاست میں پیش آیا۔ اس واقعے کے بعد ریاست میں تناؤ پیدا ہو گیا۔ شیخ ابراہیم زکزکی کی تنظیم اسلامک موومنٹ ان نائجیریا کے ترجمان نے بتایا کہ کم سے کم 6 عزادار سیکیورٹی فورسز کے حملے میں جاں بحق ہوئے۔ یہ واقعہ زاریہ علاقے کے بازار میں پیش آیا۔ بعض خبروں میں مرنے والوں کی تعداد اور زیادہ بتائی گئی اور کہا گیا کہ کم سے کم 50 عزادار زخمی ہوئے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ انڈیا، پاکستان، عراق، لبنان اور دنیا کے کئی ملکوں میں عاشورے کا دن عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ اس موقع پر 1400 سال پہلے کربلا کے میدان میں ظالم یزیدی لشکر کے خلاف عظیم معرکے میں حق کی سربلندی کے لیے حضرت امام حسین اور ان کے جانثاروں کی عظیم قربانی کو یاد کیا گیا اور خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ عراق میں مقتدی الصدر نے اس موقع کا استعمال اپنی تحریک کی مضبوطی کے لیے کیا۔ لبنان میں کئی جگہ جلوس نکالے گئے۔ بیروت میں سب سے بڑا جلوس نکالا گیا۔ پاکستان میں عاشورے کا دن عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ نواسہ رسول حضرت امام حسین کی لازوال قربانی کی یاد میں پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں، قصبوں، دیہاتوں میں عاشورے کے جلوس نکالے گئے۔ مجالس عزا برپا کی گئی، عزاداروں نے ماتم کیا اور نوحہ خوانی کی گئی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ کئی دوسرے مکاتب فکر کی طرف سے جلسہ یاد حسین کا اہتمام کیا گیا۔ انڈیا میں بھی عاشورے کا دن عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ کئی مقامات پر تعزیہ جلوس نکالے گئے اور مجالس عزا کا اہتمام کیا گیا، جن میں علماء و ذاکرین نے فلسفہ کربلا اور حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں کی عظیم قربانیوں کو نمایاں کیا گیا۔ کشمیر، لکھنؤ اور ملک کے دوسرے مقامات سے عزاداری جلوسوں کی خبریں آ رہی ہیں۔ حیدرآباد میں تاریخی بی بی کا علم جلوس نکالا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے عاشورہ کی مناسبت سے ایک پیام دیا اور کہا کہ یہ دن حضرت امام حسین کی قربانیوں کو یاد کرنے کا موقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ حضرت امام حسین ناانصافی کے خلاف لڑائی اور حق کی اٹوٹ تائید کے لیے جانے جاتے ہیں۔ کربلا میں امام حسین اور ان کے جانثاروں کی شہادت نے تاریخ میں کئی انقلابات پیدا کیے ہیں۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ فلوریڈا میں ان کے گھر پر FBI نے دھاوا کیا ہے۔ ٹرمپ نے ایک بیان میں کہا کہ FBI ایجنٹس کے ایک بڑے گروپ نے پام بیچ میں ان کے مکان پر حلہ بول دیا۔ سرکاری کاغذات سے ڈونلڈ ٹرمپ کے نمٹنے کے انداز کی چھان بین کے سلسلے میں یہ تلاشی لی گئی۔ ٹرمپ نے اس پر غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہماری قوم کے لیے ایک تاریک دور ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے کسی صدر کے ساتھ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ FBI اور جسٹس ڈپارٹمنٹ نے ان رپورٹس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔
ایک امریکی عہدیدار نے بتایا کہ دھاوے کے دوران کئی باکسز ضبط کیے گئے. سرچ وارنٹ پر ایک جج کے دستخط ہیں لیکن اس وارنٹ میں کوئی الزام نہیں لگایا گیا. پام بیچ کاؤنٹی کے اٹارنی نے بتایا کہ امریکہ کی تاریخ میں پہلے ایسا وارنٹ جاری نہیں کیا گیا. یہ بہت بڑا معاملہ ہے. امریکہ کے تمام سابق پریزیڈنٹس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے خط، کام سے متعلق دستاویزات اور ای میلز نیشنل آرکائیو کے حوالے کریں. ٹرمپ کی وکیل کرسٹینا باب نے NBC نیوز کو بتایا کہ بعض کاغذات ضبط کیے گئے. فلوریڈا کے سینیٹر مارکو روبیو نے، جو ریپبلکن ہیں، ٹویٹ کیا کہ سیاسی مخالفین کو دبانے کے لیے سرکاری طاقت کا استعمال ایسی بات ہے جو ہم نے تیسری دنیا کی ڈکٹیٹرشپس میں کئی مرتبہ دیکھا ہے. اس طرح انہوں نے جو بائیڈن حکومت پر طنز کیا ہے. ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے تمام سرکاری ایجنسیوں کے ساتھ تعاون کیا اور ان کے گھر پر اچانک دھاوا ضروری یا مناسب نہیں ہے. وائٹ ہاؤس کے ایک سینئر عہدیدار نے بتایا کہ صدر جو بائیڈن کی حکومت کو FBI کے دھاووں کے بارے میں کوئی خبر نہیں دی گئی. وائٹ ہاؤس نے کہا کہ وہ جسٹس ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اپنے رابطے کو محدود رکھتی ہے تاکہ ایسا پیام نہ جائے کہ ایجنسی پر سیاسی دباؤ ہے. رشیا نے ملک کے شہریوں کے سفر پر پابندی لگانے کے لیے کیف کی مذمت کی ہے. صدر وولڈیمیر زیلنسکی نے تجویز پیش کی تھی کہ رشینز پر مغربی ملکوں میں سفری پابندیاں لگائی جائیں. کرملن کو اس تجویز پر کافی غصہ ہے اور اس نے اس تجویز کو غیر واجبی قرار دیا ہے. یوکرین کی فوج نے خارکیف کے ایک ٹاؤن کو رشیا سے دوبارہ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے. یونائیٹڈ نیشنز نے کہا کہ جنگ شروع ہونے کے بعد سے اب تک 10.5 ملین لوگوں نے یوکرین کی سرحد پار کی ہے. ترکی نے کہا کہ یوکرین سے مزید 2 اناج کے جہاز روانہ ہوئے. افریقہ کے ملک کینیا میں نئے صدر کو چننے کے لیے ووٹ ڈالے گئے. ان الیکشنز میں صدر یورو کنیاٹا کے جانشین کو چنا جا رہا ہے. الیکشن کی مہم کے دوران بے روزگاری اور کرپشن اہم موضوعات تھے. چائنا کے ایک تفریحی مقام سانیا میں کووڈ پھیلنے کی وجہ سے 8,000 ٹورسٹ پھنس کر رہ گئے ہیں. ان ٹورسٹوں سے کہا گیا کہ وہ فی الحال ٹاؤن سے باہر نہیں جا سکتے. یہ مقام پینان جزیرے میں ہے. مہاراشٹر کیبنٹ میں 18 نئے وزیروں کو شامل کیا گیا. گورنر بھگت سنگھ کوشیاری نے انہیں حلف دلایا. چیف منسٹر ایک ناتھ شنڈے، ڈپٹی چیف منسٹر دیویندر فڈنویس اور لیڈر آف اپوزیشن اجیت پوار اس تقریب میں موجود تھے. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. بیکویل کیک ہاؤس. ہم تیار کرتے ہیں خالص اپنے ہاتھوں سے ڈرائی فروٹس، پیور گھی اور نمبر 1 کوالٹی کے زعفران، پستہ، بادام، کاجو اور کھوئے سے تیار کیے گئے بیکویل کے اسپیشل دم کے روٹ. ہندوستان میں پہلی مرتبہ شوگر فری اور گڑ کیسر روٹ تیار کرنے والے پہلے بیکرز. اپنے نام کی طرح کوالٹی میں بھی نمبر 1 ہے. سارے شہر کی پسند بیکویل کیک ہاؤس، ٹوری چوکی، ایکس روڈ، حیدرآباد. بہار میں سیاسی کایا پلٹ. BJP JDU اتحاد ختم. نتیش کمار نے دیا استعفیٰ. RJD JDU اور کانگریس کا نیا مہا گٹھ بندھن. نتیش کو لیڈر چن لیا گیا. حکومت بنانے کا دعویٰ پیش. BJP نے دغابازی قرار دیا. چراغ پاسوان نے کیا نئے الیکشنز کا مطالبہ. اکھلیش نے کہا اچھی شروعات ہے. نابلس میں اسرائیلی فوج کا آپریشن. الاقصی بریگیڈ کمانڈر سمیت 3 فلسطینی جاں بحق. لبنان میں فلسطینیوں کو نشانہ بنانے کے خلاف حسن نصر اللہ نے دی اسرائیل کو وارننگ. حسین عامر عبداللہیان نے کی اسماعیل ہانیہ سے بات چیت. نائجیریا میں عاشورہ جلوس پر فوج کا حملہ. کئی جاں بحق اور زخمی. کدونا ریاست میں تناؤ. انڈیا، پاکستان اور کئی ملکوں میں عاشورے کا دن عقیدت و احترام سے منایا گیا. کربلا کے شہیدوں کی یاد. فلوریڈا میں ڈونلڈ ٹرمپ کے گھر پر FBI دھاوا. کئی دستاویزات ضبط. سابق صدر نے کہا امریکی قوم کا تاریک دور ہے.
یہ تھی آج کی خبریں. شجی اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیے. اللہ حافظ.